और कश्मीर न्यूज तफसील से। पीडीपी का 24वां यौम तासीस एसके पार्क श्रीनगर में मनाया गया। पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने पार्टी परचम लहराया। उन्होंने मरकजी हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। मुफ्ती ने कहा कि वो अदलिया को बताना चाहती हैं कि अगर जम्मू कश्मीर में सब कुछ ठीक है तो ईडी, एनआईए और दीगर एजेंसियों के जरिए रोजाना कितने छापे मारे जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि वो सुप्रीम कोर्ट को बताना चाहती हैं कि हजारों कश्मीरी मुख्तलिफ जेलों में बंद हैं, उन्हें जमानतें क्यों नहीं दी जा रही है। मुफ्ती ने कहा कि तमाम एजेंसियां हमारे पीछे हैं, नहीं मालूम कि रैली के बाद हाजरीन में से कितने लोगों को एजेंसियां बुलाएंगी। यौम आज़ादी और यौम जमहूरिया पर नौजवानों को पकड़ा जा रहा है। स्मार्ट मीटर और दीगर तरीकों से जम्मू कश्मीर दोनों की मईशतों को निशाना बना रहे हैं। महबूबा ने कहा कि जब तक जम्मू कश्मीर के लोग मुत्तहिद नहीं होंगे हम ये जंग नहीं जीत सकेंगे। उन्होंने कहा कि बीजेपी लोगों को मजहब की बुनियाद पर तकसीम नहीं कर सकती। उन्होंने कहा कि पंडितों के लिए नशिस्तें रिजर्व रखा है, अगर इनमें हिम्मत होती तो वो इन उम्मीदवारों को नामजद करते जिन्हें हम वोट देते हैं। पीडीपी सदर ने कहा कि मणिपुर सिर्फ एक ट्रेलर है, गुजरात एक बार हुआ, हम दोबारा इजाजत नहीं देंगे। उन्होंने अपोजिशन पार्टियों से अपील की कि वो गंगा जमुना कल्चर की बेहतरी के लिए काम करें। उन्होंने तमाम मज़ाहिब और फ़िरक़ों को मुत्तहिद होने की अपील की। उन्होंने दावा किया कि अगर सब मुत्तहिद हो जाएं तो बीजेपी को सफ़ेद झंडा उठाना पड़ेगा। मुफ्ती ने कहा कि बीजेपी परिवारवाद से नफरत करती है, लेकिन क्या बीजेपी बलात्कारवाद से भी नफरत करेगी? हिंदुस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन की इन्होंने धज्जियां उड़ा दी। कोई इंस्टीट्यूशन नहीं रखा। आपने जो जुडिशरी है, खासकर सुप्रीम कोर्ट, उनसे कहना चाहती हूं, आप ये देखिए कि जम्मू कश्मीर के हजारों लोग जो जेलों में हैं, अदालत उनको बेल क्यों नहीं देती? उनकी तारीख पे तारीख क्यों? अगर यहां सब ठीक है तो ऐसा क्यों हो रहा है? गोडनिक वजीर आला जम्मू कश्मीर ये हुरियत वाले चिट लीच दिल्ली पे बड़ बार टीम इन वाल मिनिस्टरन हज, जमातन हज, यमन सत करतो कत, यमन वनतो क्या दुद असे, अगर नहीं हम दवा दिन कम से कम बोजन, मगर दरवाज बंद। मैं नी 52 नौजवान FIR वापस। युस बीजेपी खिलाफ ओस, मगर फिक्र तो रुक नहीं क्या बचावन कुन निश। आज पता, आज न सोचते है कि बह चलावन कहीं तमिस बंद करान। 27 जनवरी 15 अगस्त करूक सा लड़का थानन मज जमा, जर्नलिस्ट शाम सजरी थानन पे तुम वो सरसे हिंदुस्तान मज मुफ्त पावर दिवान 200 यूनिट, 300 यूनिट, 400 यूनिट। ये लग स्मार्ट मीटर, ये शख्स 4 लाख आमदनी रतस, अगर तमिस लागन बह दप ठीक, मगर यमिस 10,000 आमदनी सह क्या कर, सह जहर खे नौकरी मज करान। बीच जज साहिबान तिमन पे सोचुन कि यह क्या अदालत वराई नौकरी मज सना कड़ित। मकसद क्या? मकसद कोशर गोस यूत पस्त गुन, यह गो सफेद झंडू तुलन। सफेद झंडू तुलवा, सफेद झंडू तुलवा, सफेद झंडू तुलना हो इंशाअल्लाह। जमीक लुक बढ़ जान क्या बोनो क्या ये मज हालात गए, तिमो दुता पना दुतखा त्रेश प्रत कह चीज गोगरो खा सन बट बंदूक कड़ित तिमन तुक साय। इसलिए योतान जमिक तो लुक यह गड़ गन इन करगिल के लद्दाखो कोर हेको न पूछित कि अगर बीजेपी सफेद झंडू तुलनाउन तेल दिल मज गलत फहमी कड़ियन। आप हिंदू मुसलमान के नाम पे जम्मू कश्मीर के लोगों को नहीं लड़ा सकते हो। तो दिस नॉमिनेशन क्वेश्चन बटन, अगर जरूरत होती तो रिजर्व करते, यहां पर सीटें हम वोट डालते हैं उनको। बीजेपी वालों, आप कहते हो जम्मू कश्मीर में सब ठीक है 2019 के बाद, आप किसी घर में घुसते हो, वहां के लोगों की बेहुरमती करते हो, वहां कोई लोगों को पीटते हो, उनका मुंह बंद करते हो,
ان کو زنجیروں میں جکڑتے ہو، پھر بولتے ہو یہ تو اب خاموش ہو گیا، اب سب ٹھیک ہو گیا. یہ کون سا امن ہے؟ اگر ہمت ہے، اگر واقعی امن دیکھنا چاہتے ہو تو واجپئی کی پالیسی پہ واپس جاؤ، اس سے نہیں چلے گا. بی جے پی کے سینئر لیڈر دیوندر سنگھ رانا نے محبوبہ مفتی پر ان کے بیانات پر تنقید کی. آج جموں میں نیوز 18 سے بات کرتے ہوئے دیوندر سنگھ رانا نے کہا کہ جموں کشمیر امن اور خوشحالی کی تبدیلی کا مشاہدہ کر رہا ہے اور یہ محبوبہ مفتی کے لیے مایوسی کا باعث ہے. انہوں نے کہا کہ یہ بی جے پی نہیں ہے بلکہ پی ڈی پی ہے جو مذہب کے نام پر لوگوں کو تقسیم کرنا چاہتی ہے. انہوں نے کہا کہ معاشرے کے ہر طبقے کو اب انصاف مل رہا ہے. ڈے میں سیدھا نشانہ بی جے پی پر سادھا ہے اور کہا کہ آج لال چوک پہ جھنڈا تو چڑھایا جاتا ہے لیکن اس کے لیے ہزاروں کی سنکھیا میں فوجی تعینات کرنے پڑتے ہیں. کیا یہ اچیومنٹ ہے بی جے پی کی؟ اس پہ ریئیکشن لیں گے. سینئر نیتا بی جے پی کے دیوندر سنگھ رانا ہمارے ساتھ موجود ہے. سر کیسے دیکھتے ہیں اسٹیٹمنٹ کو؟ 5 اگست 2019 کے بعد جموں کشمیر میں امن کی ایک فضا آئی ہے، ایک بدلاو ہے. پتھر بازی، ہڑتال کی سیاست ختم ہو گئی ہے اور لاشوں کا گرنا بند ہو گیا ہے. محبوبہ مفتی اور کچھ اور سیاسی دل جو کشمیر میں اپنی سیاست چلاتے ہیں، وہ سیاست ان کی ڈر اور خوف پہ ہی چلی ہے اور ان کی ہمیشہ یہ کوشش رہتی ہے کہ قبرستانوں پہ سیاست ہو. اب جب امن آ رہا ہے، خوشحالی آ رہی ہے، لوگ آگے بڑھ رہے ہیں تو ان کی بوکھلاہٹ ہے. یہ 34 سال کے بعد محرم کا جلوس نکلا. کیا یہ بدلاؤ نہیں ہے؟ G20 کا کنکلیو ہوا، کیا یہ بدلاؤ نہیں ہے؟ ہڑتالیں نہیں ہو رہی، کیا یہ بدلاؤ نہیں ہے؟ ٹورزم ایک نئے معیار پہ پہنچا، یہ بدلاؤ نہیں ہے؟ کیا چاہتی ہیں محبوبہ مفتی؟ کہ ان کے زمانے میں جیسے پتھر چلتے تھے یا گولیاں چلتی تھی یا ٹیئر گیس شیل چلتے تھے اور لوگ مرتے تھے، وہی ہو تو پھر کشمیر ٹھیک ہوگا؟ آج کشمیر بدلا ہے، ایک نیا کشمیر بنا ہے، امن آیا ہے اور آج جموں کشمیر جو ہے وہ اس پڑاؤ پہ پہنچا ہے جہاں آج آنے والے سمے میں جموں کشمیر وہی امن اور خوشحالی کا مقام پائے گا. آج امن ہے، یہ امن برداشت نہیں ہو رہا، بوکھلاہٹ ہے. ان کی دکانداری بند ہوگی. ان کی دکانداری کیول اور کیول اسی وقت چلتی ہے جب لوگوں میں خوف اور ڈر ہو، اور یہ چاہتے ہیں کہ کشمیر کے لوگوں میں خوف اور ڈر ڈال کے رکھیں. وہ ختم ہو چکا ہے، امن کی فضا ہے اور ترقی کی راہ پہ. ان کا کہنا ہے کہ ریلیجن کے نام پہ بی جے پی باننا چاہیے کیونکہ کشمیری پنڈتوں کے لیے نامنیٹ کی جائے. ان کا جنادھار ہی ختم ہو چکا ہے. آج ہر ورگ کو، ہر سمودائے کو جموں کشمیر میں ایک برابری کا حق دیا جا رہا ہے اور ہر ورگ کو ایک برابری کا ستھان دیا جا رہا ہے جو برداشت نہیں ہو رہا کچھ لوگوں سے. یوتھ کو راؤنڈ اپ کیا جاتا ہے، یہ ان کا کہنا ہے. روز بلایا جاتا ہے تھانے میں. وہ تو وہی ہیں جو کہتی تھی کہ ٹافی لینے جا رہے ہو ملٹری کیمپ میں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں صاف کہنا ہے کہ اب بدلاو آ چکا ہے جموں کشمیر میں. وہی فرسٹریشن ہے محبوبہ مفتی کی اور اس فرسٹریشن میں ہی وہ اس طرح کے بیان دے رہی ہیں. کیمرہ مین آشو کے ساتھ راجندر، نیوز 18 جموں. گپکار اتحاد میں پھوٹ کے آثار نظر آ رہے ہیں. پی ڈی پی یوتھ صدر وحید پرا نے گپکار الائنس میں شامل پارٹی نیشنل کانفرنس پر شدید تنقید کی. وحید پرا نے این سی پر ماضی میں انتخابی دھاندلیوں کا الزام لگایا. وحید پرا نے مزید کہا کہ این سی ہی جموں کشمیر میں اخوانیوں اور تشدد کی وجہ ہے. وحید پرا جو پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی کے قریبی سمجھے جاتے ہیں، نے نیشنل کانفرنس کو نشانہ بناتے ہوئے دعویٰ کیا کہ ماضی کے انتخابی جوڑ توڑ اور تشدد کے ذمہ دار اب نئی دہلی میں انتخابات اور اتحاد چاہتے ہیں.
بیکیا تنظیم یہ ونان زار بار بی جے پی اس تھو پانس ست اخ منسٹری دیتو اخ یہ دیتو بیاکھ نئی تنظیم ون پی ایس او اخ دیتو بیاکھ نو تنظیم دپان کواڈر دیتو جپسی دیتو یہ تنظیم تنظیم گن تنظیم تلو تنظیم تیار سون سیاست ساری سٹریٹجی تو یونیورسٹی ٹریڈیشنل پالیٹکس نیشنل کانفرنس کرنے تم سات اخوان اگر لوکل چیف منسٹر لوکل حکومت تم سات اخوان کاسٹ فورس کار پتہ سون لڑکے برو گھن پنہ نظام تم سات ترٛےٚ ہتھ 7 پانٛژھ مگر پنس گرس منٛز ییٚمہِ ساتہٕ کٲشِر جوان سفر کوٚر مےٚ ہسا چھُ زوٗن جنریشن پنٕنہِ عزت نفسہٕ خٲطرٕ ڈگنِٹی خٲطرٕ آیڈنٹی خٲطرٕ پنٕنہِ شناخت خٲطرٕ پنٕنہِ کٔشیٖرِ خٲطرٕ اکھ طبقہٕ درٛاو سیاست دوٚپُن ییٚتہِ موٗجوٗد اکھ درٛاو دوٚپُن أسۍ کَرو خانٛدر اکھ درٛاو أسۍ کَرو ہرتال اکھ طبقہٕ درٛاو أسۍ کَرو روٗم دوٗر پتہٕ روٗمس منٛز تہِ گٔے اکھ ٲس لُکھ سٲنۍ جان بہر تمہِ پتہٕ آیہِ سٲنۍ پارٹی یتھ وجوٗدس پٮ۪ٹھ کہِ امن کی بات عزت کے ساتھ یہ گوٚو کہِ ڈوٗنۍ چھنہٕ کینٛہہ جیل چھُنہٕ کینٛہہ قبرستان چھُنہٕ کینٛہہ أسۍ ہسا کوٚر ووٹہٕ سۭتۍ پتہٕ کوٚر پنُن حق حٲصِل 2002 تانۍ باسان ووٹ ووٹ چھُ ژوٗر حقیٖقت پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ باسان یہِ چھُ اوسمُت یہِ چھُ ووٹ ترٛایہِ پتہٕ ٲسۍ گرس منٛز پرٛٮ۪تھ ژوٗر ژوٗر باے باقس منٛز کران 1% تٔمۍ وُچھ سرپنچ گٔیے واریاہ 0% پٮ۪ٹھ یِتھے کٔنۍ ایم ایل اے بنان 500 ووٹن 6 ووٹن 2002 منٛز آیہِ گۄڈنِچ لٹہِ ییٚتٮ۪ن بالکل لسٹ مِکس PDP والے لسٹ مِکس کی پروسیس ہے. نیشنل کانفرنس کے سینئر لیڈر اور سابق MLC شیخ بشیر احمد نے PDP کے نوجوان لیڈر کی طرف سے ان کی پارٹی پر لگائے گئے تمام الزامات کو مسترد کر دیا ہے. شیخ بشیر احمد نے کہا کہ وحید پرا کو تاریخ اور جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے NC کی طرف سے کیے گئے تعاون کا کوئی علم نہیں ہے. انہوں نے یہ کہتے ہوئے پلٹوار کیا کہ آرٹیکل 370 کو مرکزی حکومت نے PDP کے BJP سے ہاتھ ملانے کے بعد کیا ہے. وہ مفتی کے کلوز مانے جانے والے وحید پرا نے آج ایک بڑا بیان دیا. انہوں نے نیشنل کانفرنس کو کٹگرے میں کھڑا کیا اور طرح طرح کے الزامات نیشنل کانفرنس پر لگائے. جموں کشمیر پچھلے 32-33 سال سے ملٹنسی سے جھلس رہا ہے اور وحید پرا صاحب جو ہے وہ کوئی شخصیت نہیں ہے کہ اس چیز کے اوپر ہم جائیں کہ وہ کیا کہتا ہے. یہ حقیقت ہے کہ بہت سے لوگ اپنی غلطیوں کو چھپانے کے لیے ریگنگ 1987 کے الیکشن کی ریگنگ کی طرف بات کرتے ہیں. تو اس کا جواب ہمارے پاس یہ ہے کہ جموں کشمیر اور پورے انڈیا کے اندر قانون ہے اور وہ قانون یہ ہے کہ اگر ریگنگ کسی جگہ ہوتی ہے تو اس میں ہائی کورٹ ہے, الیکشن کمیشن آف انڈیا ہے, پھر سپریم کورٹ ہے. تو ایسا نہیں ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ وحید پرا صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ یہاں چونکہ ٹاسک فورس بنایا تو ٹاسک فورس بھی بنا, یہاں لاز بھی تھے. وہ ملٹنسی کے ساتھ لڑنے کے لیے جو طاقتیں تھیں, ہم اگر اچھا ہوا ہے تو اس کے بھی ذمہ دار ہیں, اگر کہیں غلط ہوا تو اس کے بھی ذمہ دار ہیں. ان کی طرح بھاگنے والے نہیں ہیں. 1990 سے لے کے 2023 تک جو فاروق صاحب نے ملٹنسی کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے وقتاً فوقتاً کچھ چیزیں کی ہیں وہ ہسٹری ہے. اور انہوں نے اپنے ساتھیوں کی جانیں گنوائیں. کشمیر کے اندر ہمارے ڈیلیگیٹس کی موتیں ہوئی, منسٹرز جو ہیں وہ ان کی موتیں ہوئی. اور ہم اس سوسائٹی کا حصہ ہیں. اس سوسائٹی میں جو اچھائیاں ہیں وہ بھی ہمارے کھاتے میں ہیں, اگر برائیاں ہیں تو اس کے بھی ہم ذمہ دار ہیں. وحید پرا جو ہے وہ اس کو ہم نے جواب نہیں دینا ہے کہ وحید پرا کیا کہتا ہے. لیکن بدقسمتی ہے کہ وحید پرا کو آج یاد آ رہا ہے ریگنگ. تو وحید پرا جو ہے وہ اپنے گھر میں اپنی گریبا مت جھانکے کہ وہ کیا ایکچولی کہنا چاہتا ہے. اس کو اپنا علاج کرانا چاہیے کسی ہسپتال میں. نیوز 18 سے بات کرنے کے لیے شکریہ. نیشنل کانفرنس کے لیڈر شیخ بشیر احمد کہہ رہے ہیں کہ ہلکے میں لیجیے اس اسٹیٹمنٹ کو, لیکن بات صحیح یہ بھی ہے کہ وحید پرا جو ہے محبوبہ کے کلوز ہیں اور PDP کی لائن اگر یہی رہی تو نیشنل کانفرنس اور PDP کا آگے یہاں جموں کشمیر میں اکٹھا ہونا اور پھر BJP کو روکنا ذرا مشکل ہو جائے گا. کیمرہ مین
नारायण के साथ समीर भट्ट, न्यूज 18 जम्मू। जम्मू कश्मीर बीजेपी के जनरल सेक्रेटरी और साबिक वजीर देवेंद्र बनियाल ने कहा कि पीडीपी और एनसी एक दूसरे के हरीफ हैं और उनका कोई मुश्तरका एजेंडा नहीं है। उन्होंने कहा कि दोनों पार्टियों के कारकुन जमीनी सतह पर लड़ रहे हैं, इसलिए ये पार्टियां बीजेपी के खिलाफ कभी हाथ नहीं मिला सकती। नेशनल कॉन्फ्रेंस कभी कहा जा रहा था कि ये अपोजिशन पार्टीज का एक फ्रंट बनाने जा रहा है और दोनों पार्टियां उसको लीड करेंगे, लेकिन जिस तरह से वहीद परा ने आज नेशनल कॉन्फ्रेंस को कटघरे में खड़ा कर दिया तो उनका अलायंस भी कटघरे में खड़ा हो गया। इस पर बात करने के लिए बीजेपी के सीनियर लीडर और जनरल सेक्रेटरी हैं जम्मू कश्मीर पार्टी के और फॉर्मर मिनिस्टर हैं देवेंद्र बनियाल जी। बनियाल जी, क्या लगता है ये जो स्टेटमेंट आया है वहीद परा का नेशनल कॉन्फ्रेंस को, तो उन्हें छोड़ा नहीं, लेफ्ट टू राइट उनको क्रिटिसाइज किया है, क्या आपको लगता है कि सर मुंडाते ही ओले पड़े? देखिए, जैसा आप देख रहे हैं कुछ दिनों से ये जो मोदी जी के खिलाफ, भारतीय जनता पार्टी की सरकार के खिलाफ अलायंस हो रहे हैं, जुड़ने की कोशिश की जा रही है, एक झुंड बन के लोग आ रहे हैं, कहीं ना कहीं अपने सेल्फ इंटरेस्ट और कहीं ना कहीं लीडरशिप और लीड करने के चक्कर में और भी कोई जो इंटरनल इनके इशू रहे हैं, क्योंकि हम जानते हैं पीडीपी का क्या एजेंडा है और एनसी का क्या एजेंडा है, ये सब अपने इंटरनल क्लिफ्ट के कारण आज बिखर रहे हैं और अलग हो रहे हैं। ये बात मोदी जी ने भी कही, हर एक जो हमारे नेता हैं बीजेपी के वो भी कहते हैं कि ये अलायंस जो है ये एक माहौल को देख के कॉम्प्रोमाइज करते हैं और अल्टीमेटली मोटिव क्या है? मोटिव ये नहीं कि देश आगे बढ़े, मोटिव ये नहीं कि लोगों के काम हो, मोटिव ये है मोदी हटे। तो कहीं ना कहीं ये जो इनके अंदर की जो इनकी नीयत है वो साफ दिखती है कि आज एक यूथ का लीडर जो है आज वो एनसी को ब्लेम कर रहा है। यही महबूबा जी और उमर जी इकट्ठे बैठ के चाय पीते थे, आज उनके नेता जो है वो उनको आईना दिखा रहे हैं कि इन्होंने रिगिंग की है, इन्होंने इलेक्शंस को फौज किया है, बहुत सारी बातें जो है ये कर रहे हैं। कहीं ना कहीं ये एक फ्रस्ट्रेशन है, क्योंकि दिख रहा है 2024 चुनाव है जो वो भाजपा का है, मोदी जी का है, मोदी जी फिर से प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं और ये जो अलायंस है ये टेम्पररी अलायंस है, टेम्पररी गठजोड़ है जो धीरे धीरे समय के साथ जो है टूट जाएंगे और हमें टूटते हुए नजर भी आ रहे हैं। क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस के एक लीडर है अब्दुल मजीद लारमी, उन्होंने भी कई दिनों पहले महबूबा मुफ्ती पर इल्जाम लगाया था। आज महबूबा मुफ्ती के जो खास करीबी हैं वहीद परा, वो अब नेशनल कॉन्फ्रेंस को कर, तो आपको लगता है कि जमीन पे इन लोगों का कोई कनेक्शन नहीं है? देखिए, ये अभी नीचे से शुरू हुआ है, जल्दी ही आप देखेंगे कि उमर साहब और महबूबा जी भी उनका लेवल भी अब आ जाएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं जब ग्राउंड लेवल से कार्यकर्ता बोलना शुरू करता है ना तो ऊपर भी ये बातें आती हैं। उसका कारण सिर्फ यही है, आज कश्मीर में, जम्मू में, पूरे हिंदुस्तान में भारतीय जनता पार्टी है। आप देखिए जो वहां काम हो रहा है, जो डेवलपमेंट हो रही है, ऐसे ऐसे काम हो रहे हैं जो किसी पिछले 70 साल में शायद एनसी और पीडीपी में नहीं किए थे, कांग्रेस ने नहीं किए थे। कैमरामैन नारायण के साथ समीर भट्ट, न्यूज 18 जम्मू। वक्त एक ब्रेक के बाद फिर